میں روشڈیل کے ساتھ مقامی صحافی اور میڈیا انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے نمایاں افراد کا مقامی ریسٹورنٹ میں افطار ڈنر بہت خوش اسلوبی اور منظم انداز میں منعقد ہوا، جس میں میئر روشڈیل کونسلر محمد زمان نے صحافیوں کو روشڈیل کو مثبت اور تعمیری انداز میں الیکٹرانک، پرنٹ اور سوشل میڈیا میں پیش کرنے، اس کے مسائل کے حل اور اس کی خوبیوں اور روشڈیل کے عوام کو خوبصورت انداز میں دکھانے پر شکریہ ادا کیا، جبکہ صحافی نے بھی میئر روشڈیل کونسلر محمد زمان اور ان کی ٹیم جن میں میڈیا کوآرڈینیٹر چوہدری خالد، سیکرٹری ناظم سلمان اور رچرڈ کو ان کی تھک محنت اور شاندار خدمات پر خراج تحسین پیش کیا۔ صحافیوں کے اعلیٰ کردار کو سراہتے ہوئے ان کو تعریفی اسناد اور یادگاری شیٹس پیش کی گئیں۔ اس موقع پر میئر روشڈیل کونسلر محمد زمان کا کہنا تھا کہ صحافی قوم کے لیے ایک سرمایہ اور صحافت ریاست کا چوتھا ستون ہے، عوام کو اس کی اہمیت کو سمجھنا اور صحافیوں کو ذمہ داری کا احساس ہونا لازمی ہے۔ ذوالفقار کاری، جے کے نیوز، مانچسٹر۔